लोगों ने देखा कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उस सीढ़ी से एक सीढ़ी नीचे आ गए। उस पर खड़े होकर पहले अल्लाह की हम्दो सना में चंद कलिमात कहे, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा, फिर अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु मरहूम की खूबियां और उनके कारनामे बयान किए और इसके बाद खुतबा शुरू किया। ये खुतबा आज तक तारीख के दामन में लफ्ज बलफ्ज महफूज है। आपने फरमाया, ऐ लोगो, मैं तुम में से ही हूँ, तुम जैसा ही एक इंसान हूँ। अगर मुझ में खलीफतुर रसूल की हुक्मदूली की जरूरत होती तो मैं ये जिम्मेदारी कभी कबूल न करता। मुझे मालूम हुआ है कि लोग मेरे मिजाज की सख्ती से डरते हैं और मेरी दुरुस्ती की वजह से मुझे पसंद नहीं करते। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि उमर उस वक्त भी हम पर सख्ती करता रहा है जब हमारे सरों पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया मौजूद था, और फिर वो उस वक्त भी हम पर सख्ती करता रहा जब हमारे और उसके दरमियान अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हाइल थे। लोग कहते हैं कि अब क्या होगा जबकि हमारे मामलात उसी के हाथ में हैं। जो कोई भी ये कहता है वो ठीक कहता है। मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसाहिबत का शर्फ हासिल है। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम और एक अदना नौकर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरमी और रहमदिली में आपका कोई सानी न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के फरमान के मुताबिक मोमिनीन के लिए राहत और रहमत का सरचश्मा थे। बारगाहे रिसालत में मेरी हैसियत एक बरहना शमशीर की सी थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते मुझे न्याम में डाल लेते और जब चाहते मुझे बेनियाम कर देते। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इसी हैसियत में रहा उस दिन तक जिस दिन अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद फरमाया और अपने यहाँ बुला लिया। आ हुजूर उस वक्त तक मुझसे खुश और मुतमईन रहे। मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे खुश रहे और ऐसी सआदत है जिस पर मैं सारी उम्र फख्र करता रहूंगा। आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद आपकी खिलाफत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के सुपुर्द हुई। क्या कोई अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के तहम्मुल, नरमी और करम नवाजी से इनकार कर सकता है? मैं अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का भी खादिम और मुआविन रहा। मैं अपनी सख्ती को अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की नरम मिजाजी में जज्ब कर दिया करता था। मैं एक बरहना तलवार था जिसे अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु न्याम में डाल लेते थे या किसी बहुत ही जरूरी काम के लिए मुझे न्याम से निकाल कर इस्तेमाल करते थे। मैं इस हैसियत में पूरी फर्मा बरदारी से उनके साथ रहा, यहाँ तक कि वो भी हमसे जुदा हो गए। और मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आखिर वक्त तक मुझसे खुश और मुतमईन रहे और इस सादत पर मैं फख्र करता हूँ। और अब ऐ लोगो, तुम्हारे मामलात और दीगर तमाम अहवाल की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर रख दी गई है। मैं तुम्हें ये बावर कराना चाहता हूँ कि मेरे मिजाज की वो सख्ती जिससे तुम नाला थे अब नरमी में बदल गई है। लेकिन ये भी सुन लो कि उन लोगों के लिए मेरे मिजाज की सख्ती कायम रहेगी जो मुसलमानों पर जुल्म और ज्यादती करते हैं। जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक है जो अमन व अमान से रहते और जुर्रत ईमानी रखते हैं, उनके लिए मैं बहुत ज्यादा नर्म हूँगा। और अगर कोई किसी पर जुल्म करेगा तो मैं उस वक्त तक उसे नहीं छोड़ूंगा जब तक उसका एक रुखसार जमीन पर न टिका दूं और दूसरे रुखसार पर अपना पांव न रख दूं तान के वो हक के आगे हथियार डाल दे। लेकिन इस कदर सख्ती के बावजूद अहले अफाफ और अहले कफाफ के लिए मैं अपना रुखसार खुद जमीन पर रख दूंगा। ऐ लोगो, मुझ पर जो तुम्हारे हुकूक हैं वो मुझसे लो। मैं ये हुकूक बयान कर देता हूँ। मुझ पर तुम्हारा एक हक ये है कि तुम्हारे खिराज और उस गनीमत में से जो अल्लाह तुम्हें अता करे मैं कोई चीज नाहक न लूं। मुझ पर तुम्हारा ये हक है कि जब तुम में से कोई मेरे पास आए तो मुझसे अपना हक वसूल करके जाए। मुझ पर तुम्हारा ये हक है कि तुम्हारे अतियात और वज़ाइफ में इजाफा करूं और तुम्हारी सरहदों को इतना मुस्तहकम करूं कि दीन के दुश्मन इधर का रुख न कर सकें। और मुझ पर तुम्हारा ये हक है कि तुम्हें हलाकत में न डालूं और महाज से तुम्हें घर वापस आने से ना रोके रखूं। और जब तुम किसी महाज पर लड़ने के लिए जाओ तो एक बाप की तरह तुम्हारे अहलो अयाल की देखभाल करो। ऐ अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, मेरे साथ अफ़्व दरगुज़र का रवैया इख्तियार करो और मेरे साथ ताउन करो। अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकिर में मेरी मदद करो और तुम्हारी जो खिदमत अल्लाह ने मेरे सुपुर्द की हैं उनके मुतालिक मुझे नसीहत करो। मैं तुमसे ये बात कह रहा हूँ और अपने और तुम्हारे लिए अल्लाह से मग़फ़िरत तलब कर रहा हूँ। एक रिवायत ये भी है कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये खुतबा नमाज से पहले दिया था और इसके बाद नमाज पढ़ाई थी। बहरहाल लोगों के दिलों में उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की मिजाजी सख्ती और दुरुस्ती का जो खौफ सा बैठा हुआ था वो बिल्कुल उतर गया। मुस्तनद मुअर्रिख लिखते हैं कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु तो खुतबे के बाद मस्जिद से चले गए, लेकिन लोग मस्जिद में या बाहर बैठे खड़े उनके खुतबे पर तबादला ख्यालात करते रहे। ज्यादातर ये बात सुनाई दी कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का जाहिर और बातिन एक है और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु सख्ती और दुरुस्ती के बावजूद इंसाफ पसंद इंसान है।
नखलिस्तान में मूसा अपने गिरोह के सरदार अबू सलमा और दीगर साथियों को अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु की वफात और उमर रदियल्लाहु अन्हु की खिलाफत की तफसील सुना रहा था। फिर सब खाने में मसरूफ हो गए। अब ये बताओ अबू मूसा, अबू सलमा ने खाने के बाद मूसा से पूछा, तुम 2 दिन वहाँ गुजार कर आए हो, वहाँ तुमने लोगों का रद्द अमल और रवैया देखा होगा? हाँ अबू सलमा, मूसा ने कहा, मैंने ये तफसील सुनाई ही थी। इसमें सबसे ज्यादा जरूरी उमर का खुतबा है जो उसने मस्जिद में दिया था। मैं खुद मस्जिद में मौजूद था। मूसा ने उमर रदियल्लाहु अन्हु का खुतबा लफ्ज बलफ्ज सुनाया। और उसके मुखालिफीन ने बाद में कुछ कहा था? अबू सलमा ने पूछा। कुछ किया था? मैंने तो ये देखा है कि जो उमर की खिलाफत के हक में नहीं थे वो भी उसके हाथ पर बैत कर चुके हैं। मूसा ने जवाब दिया, मैं तुम्हें यह भी बता देना जरूरी समझता हूँ कि उमर की शख्सियत में ऐसा रोब और जलाल है कि उसकी जबान से निकला हुआ हर लफ्ज उसके दुश्मन के दिल में भी उतर जाता है और वो उसकी बात को कबूल कर लेता है। मैं रात तक लोगों में घूमता फिरता रहा, अपनी राय इस तरह लोगों पर जाहिर करता रहा कि किसी के साथ मुखालिफाना बात न की और न ही किसी के साथ उमर के हक में। मैंने देखा कि जो उसके मुखालिफ थे वो अगर अब भी मुखालिफ हैं तो भी उन्होंने उसके हाथ पर बैत कर ली है और दिल की गहराइयों से उसे खलीफा मान लिया है। एक सूरत हाल ऐसी है जिससे हम कुछ फायदा उठा सकते हैं। वो ये है कि इराक और शाम के महाजों पर मुसलमानों के लश्कर कुछ कमजोर पड़ गए हैं और मदीना में कुछ लोग ऐसे हैं जो फारसियों की जंगी कुव्वत से खाइफ हैं। हाँ, इसहाक ने कहा, महाजों की इस सूरत हाल से हम ये फायदा उठा सकते हैं कि मदीना और गिरदो नवाह के लोगों में फारसियों का खौफ पैदा कर दें। इससे ये फायदा होगा कि लोग महाज पर जाने से हिचकिचाएंगे। ये तो तुम सबको मालूम है कि मुसलमानों की कोई बाकायदा फौज तो नहीं, ना उनके पास तनख्वाहदार सिपाही हैं। ये तो जिहाद का ऐलान करते हैं और मुसलमान जौक दर जौक जिहाद को फर्ज समझते हुए इकट्ठे हो जाते हैं। आगे उन सालारों की अस्करी फहमो फरासत है कि वो इन लोगों को फौरन एक बाकायदा फौज की सूरत में मुनज़्ज़म कर लेते हैं और ऐसे तरीके से लड़ाते हैं कि फतह उनके कदमों में आ गिरती है। हम लोगों को जिहाद से हटा सकते हैं? नामुमकिन, एक नसरानी बोला। जिहाद को ये लोग मजहबी फरीजा समझते हैं, हमें नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाना है। अबू सलमा ने कहा, मैं पहले कह चुका हूँ और बार बार कह चुका हूँ कि काम कोई भी आसान नहीं होता, इसे आसान बनाया जाता है। हमने मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़नी, हमने एक ऐसी तलवार से उनके अकीदे को काटना है जो नजर नहीं आती। अबू सलमा ने इब्ने दाऊद से पूछा, हबीब बिनते यामीन को कब मदीना ले जा रहा है? कल या परसों? तुम कल सुबह रवाना हो जाओ। अबू सलमा ने इब्ने दाऊद से कहा, मदीना पहुंचो और उन दोनों का इंतजार करो। वो पहुंच जाएं तो उनके साथ रहो। हबीब भी उमर के हाथ पर बैत करेगा, तुम भी उसके साथ रहना। आगे तुम्हें मालूम है क्या करना है, हमारा तुम्हारे साथ राबिता रहेगा। हबीब इब्ने काब अपनी नई बीवी बिनते यामीन को साथ लेकर मदीना चला गया। वहां उसका अपना मकान था। उस मकान से पता चलता था कि वो साहिब हैसियत है। वो वहां पहुंचा ही था कि इब्ने दाऊद भी आ गया। मैं तुम्हारे पास ज्यादा दिन नहीं ठहरूंगा इब्ने काब, इब्ने दाऊद ने हबीब से कहा। मैं अपनी बेटी को देखने आया हूँ। तुमने मुझ गरीब पर जो रहम किया है वो मैं सारी उम्र नहीं भूल सकूंगा और मैं इसका सिला देने के भी काबिल नहीं, और मैंने अगर करम ही किया है तो मैंने सिले की तवक्को पर नहीं किया। हबीब ने कहा, तुम मुझे सिला दे चुके हो, बिनते यामीन से ज्यादा कीमती और क्या सिला होगा, और मैं उम्मीद रखूंगा कि ये मेरे साथ वफादारी करेगी। मेरे बाप ने अपनी बेटी आपके हवाले की है, पास बैठी हुई बिनते यामीन ने हबीब से कहा, और मैं अपने जिस्म के साथ अपनी रूह भी आपके हवाले कर चुकी हूँ। मेरी वफा को आप घर की चार दीवारी में नहीं आजमा सकेंगे। अगर आप कभी जहाद पर गए तो मैं आपके साथ चलूंगी। मेरी वफा मैदान जंग में देखना। हबीब इब्ने काब हंस पड़ा। इस हंसी में प्यार मौजज़न था। इसकी ये बात हंसी में न टालो इब्ने काब। इब्ने दाऊद ने कहा, इसे जिहाद में शरीक होने का बहुत ही शौक है। मैंने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से 4-5 चांद पहले इस्लाम कबूल कर लिया था और मेरा सारा कबीला मेरा दुश्मन हो गया था। मैंने तुम्हें ये बात पूरी नहीं सुनाई थी। सिर्फ इस बेटी ने मेरा साथ दिया और इस्लाम कबूल कर लिया था। मेरे बेटे भी मेरे दुश्मन हो गए और मेरी बीवी भी मुझसे अलग हो गई। कबीले वालों ने मुझे बहुत मारा पीटा। मैं इस बेटी को साथ लेकर अपने उस दोस्त के पास चला गया जिसने मुझे तुम्हारे पास भेजा था। वो यहूदी है लेकिन उसने मेरे साथ दोस्ती निभाई। उसने कहा था कि मजहब अपना अपना, लेकिन मजहब दोस्ती और मोहब्बत के रास्ते की रुकावट नहीं बन सकता। और ये मेरी बेटी बिनते यामीन तो दिल से मुझसे पहले इस्लाम कबूल कर चुकी थी। इसे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने का बहुत शौक था। मैं इसे 3 बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए मदीना लाया था। ये कहती थी कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए यहीं रहने दो। तुम जानते हो इब्ने काब, हमारे रसूलुल्लाह मेरी बेटी की ये ख्वाहिश कभी कबूल न करते। आप किसी की खिदमत को कबूल नहीं किया करते थे। मैंने इसे कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन खिदमत यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलो। इब्ने काब, मैं अपनी इस बेटी की कौन कौन सी खूबी बयान करूं।
میں نے اسے کہا کہ اپنے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلو، تو اس نے کہا کہ پھر مجھے شہسوار بنا دو، مجھے برچھی بازی، نیزہ بازی، تیغ زنی اور تیر اندازی سکھاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا بہترین راستہ جہاد ہے۔ میں کفر کے خاتمے کے لیے لڑوں گی اور میں شادی کرنے کی بجائے اپنی زندگی جہاد کے لیے وقف کر دوں گی۔ میں اپنے دوست کے گھر پناہ لیے ہوئے تھا، میں اسے شہسواری کیسے سکھاتا؟ وہ میں سکھا دوں گا، حبیب نے کہا۔ اور ابن داؤد، آپ اپنے آپ کو تنہا، مجبور اور دوسروں کا محتاج سمجھنا چھوڑ دو، میں تمہارے روزگار کا بندوبست کر دوں گا۔ خدا کی قسم تم اللہ کے نیک بندوں میں سے ہو ابن کعب، ابن داؤد نے کہا، لیکن میرے یہودی دوست نے میرے لیے ذریعہ معاش کا بندوبست کر دیا ہے، اب میں نہ اس پر بوجھ بنوں گا نہ تم پر، میں اپنی کھوئی ہوئی حیثیت حاصل کر لوں گا۔ میں ایک بات کہوں گا ابن داؤد، حبیب نے کہا، اگر تم ایک یہودی کا احسان نہ لیتے تو اچھا تھا۔ کوئی بھی یہودی بہت اچھا آدمی ہو سکتا ہے، لیکن وہ مسلمان کے لیے اچھا دوست نہیں ہو سکتا۔ یہودی مسلمان کا دوست ہو ہی نہیں سکتا۔ ایسی بات نہ کہو ابن کعب، ابن داؤد نے کہا، جس نے اسلام کی خاطر اپنا قبیلہ، اپنا گھر، اپنی بیوی اور اپنے 4 بیٹے قربان کر دیے ہیں، وہ ایک یہودی کی دوستی تو آسانی سے قربان کر سکتا ہے۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں یہودی کی ذہنیت سے واقف نہیں؟ میں جہاں دیکھوں گا کہ یہودیوں کے ہاتھوں اسلام کو نقصان پہنچ رہا ہے تو اپنے یہودی دوست کے سب احسان بھول کر اسلام کو نقصان سے بچاؤں گا۔ تم شاید نہیں جانتے ابن داؤد، حبیب نے کہا، یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کی بھی کوشش کی ہے، اور وہ بھی اس صورتحال میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ معاہدے کر کے انہیں اپنے ساتھ رکھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ تم نے اسلام قبول کیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ تم یہودیوں کے متعلق بتا دوں کہ وہ اسلام کے کتنے خطرناک دشمن ہیں۔ یہ تو میں ضرور سننا چاہوں گا، ابن داؤد نے کہا، میں مدینہ سے دور کا رہنے والا ہوں، بہت سی باتوں سے بے خبر ہوں۔ مدینہ میں یہودیوں کے کچھ قبیلے آباد تھے، حبیب ابن کعب نے کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جانتے ہوئے کہ یہودی فتنہ پرور قوم ہے اور یہ قوم مسلمانوں کی بدترین دشمن ہے، یہودیوں کے ساتھ صلح کا معاہدہ کیا اور انہیں دوستوں کی طرح اپنے ساتھ رکھا، لیکن انہوں نے غزوہ بدر کے بعد معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ اس وقت مدینہ کے اندر اور خصوصاً مضافات میں یہودیوں کی اجارہ داری تھی اور ان کی آبادی بھی زیادہ تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ یہ معاہدہ کیا کہ مدینہ پر کوئی دشمن حملہ کرے گا تو یہودی مسلمانوں کی مدد کریں گے اور دشمن کی مدد نہیں کریں گے۔ اس کے عوض مسلمان یہودیوں کا ہر طرح خیال رکھیں گے اور ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ پھر جانتے ہو کیا ہوا ابن داؤد؟ یہودیوں نے درپردہ قریش مکہ سے رابطہ قائم کر لیا۔ یہودیوں کے یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کانوں میں پڑے کہ قبیلہ لڑنا ہی نہیں جانتا، مسلمان ہم سے لڑتے تو ہم انہیں دکھاتے کہ لڑائی کس طرح لڑی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہودیوں نے اسلام کے خلاف محاذ بنا لیا۔ ماہ شوال 2 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ یہودیوں نے صلح کا معاہدہ توڑ ڈالا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے خلاف جنگی کارروائی کر کے انہیں مدینہ سے نکال دیا۔ یہودیوں کا یہ قبیلہ بنو قیقاع تھا۔ یہودیوں کا دوسرا قبیلہ بنو نضیر تھا۔ چونکہ اس قبیلے نے معاہدے کا کچھ پاس کیا تھا، اس لیے اسے مدینہ میں ہی رہنے دیا گیا۔ 2 سال بعد 4 ہجری میں اس قبیلے کی ذہنیت بھی بے نقاب ہو گئی۔ کوئی ایسا معاملہ یا مسئلہ سامنے آ گیا جس کے متعلق گفت و شنید کی ضرورت پیش آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے کر یہودیوں کے سربراہ کے ہاں گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سربراہ کے ٹھکانے کے قریب پہنچے ہی تھے کہ کسی نے آپ کو روک لیا اور ایک مکان کی چھت کی طرف اشارہ کیا۔ وہ ایک یہودی کا مکان تھا۔ اس کی چھت پر ایک یہودی جس کا نام عمرو بن حجاج تھا چھپا ہوا تھا۔ اس کے پاس ایک وزنی سل پڑی ہوئی تھی۔ اسے یہودیوں نے یہ کام سونپا تھا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مکان کے قریب سے گزرے تو آپ کے سر پر سل گرا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سازش کی اطلاع ملی تو آپ وہیں سے واپس آ گئے اور یہودیوں کو پیغام بھیجا کہ وہ مدینہ سے نکل جائیں۔ بنو نضیر نے نکلنے کی بجائے لڑنے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے بنو نضیر کو تیاریوں کی حالت میں پکڑا گیا اور یہودی مدینے سے نکالے گئے۔ ان میں کچھ تو شام چلے گئے اور زیادہ تر خیبر میں جا کے آباد ہوئے۔ تم نے شاید ان کے سرداروں کے نام سنے ہوں گے۔ سلام بن ابی الحقیق، کنانہ بن ربی اور حی بن اخطب مشہور یہودی سربراہ تھے۔ یہ خیبر میں آباد ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انتقام لینے کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔ یہودی سازش کے ماہر ہیں۔ انہوں نے مکہ جا کر قبیلہ قریش کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکایا اور وہ دوسرے علاقوں میں بھی گئے اور لوگوں کو مسلمانوں سے یوں خوفزدہ کیا کہ مسلمانوں کو مدینے میں ہی ختم نہ کیا گیا تو یہ سب کو ختم کر دیں گے۔ تم شاید نہیں جانتے ابن داؤد، یہودی کا دماغ سازش کے سوا اور کچھ سوچ ہی نہیں سکتا۔
یہ ایسے پر اثر الفاظ اور انداز سے لوگوں کو اکساتے اور مشتعل کرتے ہیں کہ ہر کوئی یہودی کی بات کو اپنے دل کی آواز سمجھنے لگتا ہے۔ انہوں نے قبیلہ قریش اور دوسرے قبیلوں کے سامنے اپنی مثال پیش کی کہ یہودی پشت در پشت مدینہ میں رہتے چلے آ رہے تھے۔ تم دیکھ رہے ہو کہ انہوں نے یہودیوں کو گھر سے بے گھر اور وطن سے جلا وطن کر دیا ہے، اور مدینہ میں وہی چند ایک یہودی رہ گئے ہیں جنہوں نے مسلمانوں کی غلامی قبول کر لی ہے۔ ہاں ابن کعب، ابو داؤد نے معصومیت کے لہجے میں کہا، میں یہودیوں کی ذہنیت اور اسلام دشمنی کے متعلق جانتا ہوں، لیکن اتنا نہیں جانتا جتنا تم جانتے ہو۔ یہ باتیں مجھے سناؤ۔ میرا اٹھنا بیٹھنا یہودیوں کے ساتھ رہتا ہے، میں اکثر ان کی باتوں کو سچ مان لیا کرتا ہوں۔ کیا تم ساری باتیں سننا پسند کرو گے؟ حبیب نے پوچھا۔ اکتا تو نہیں جاؤ گے؟ نہیں ابن کعب، ابو داؤد نے کہا، میں یہ باتیں سننا چاہتا ہوں، ان سے زیادہ تو مجھے یہ باتیں سننے کا شوق ہے۔ بنت یامین نے کہا، جب میں اسلام کے کسی دشمن کی بات سنتی ہوں تو میرے جسم میں آگ لگ جاتی ہے، میں کہتی ہوں اسے ابھی قتل کر دوں۔ یہودیوں سے مجھے اس لیے نفرت ہے۔ تم دونوں سننا چاہو یا نہ چاہو، حبیب نے کہا، میرا دل آج ایسا بھر آیا ہے کہ یہی باتیں کرتے رہنے کو جی چاہتا ہے۔ یہ باتیں کوئی پرانی باتیں تو نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کو ابھی 2 سال اور کچھ مہینے ہی گزرے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے گھومتے پھرتے، میدان جنگ میں گرجتے برستے، مجاہدین کی قیادت کرتے، سالاروں کو ہدایات دیتے نظر آتے ہیں۔ میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں جنگ خندق میں شامل ہوا تھا۔ تم مدینہ سے دور کے رہنے والے ہو، تم نے شاید سنا ہوگا کہ اہل قریش نے 10,000 کا لشکر اکٹھا کر کے مدینہ پر چڑھائی کی تھی۔ یہ 5ویں ہجری کا واقعہ ہے، کل کی ہی تو بات ہے، ابھی 6-7 سال گزرے ہیں۔ مجھے یاد ہے، ابن داؤد نے کہا، یہ خبر کچھ عرصے پہلے میرے گاؤں تک پہنچی تھی۔ اہل قریش ناکام لوٹ گئے تھے۔ ناکام اس لیے لوٹ گئے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے مدینہ کے ارد گرد خندق کھود دی گئی تھی۔ حبیب نے کہا، یہ ماہ شوال 5 ہجری کا واقعہ ہے۔ میں تمہیں سنا رہا تھا کہ یہودی مدینہ سے نکالے گئے تو انہوں نے قبیلہ قریش کو اور دوسرے قبیلوں کو بھی مسلمانوں کے خلاف ایسا مشتعل کیا کہ ابو سفیان 10,000 آدمیوں کا لشکر لے کر مدینہ پر چڑھ دوڑا۔ خندق نے انہیں آگے نہ بڑھنے دیا۔ اہل قریش اور ان کے ساتھ آئے ہوئے دوسرے قبیلوں نے مدینہ کو ایک ماہ پورا محاصرے میں لیے رکھا۔ انہوں نے خندق عبور کرنے کی بہت کوشش کی لیکن نہ کر سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ رات کو خندق کے ساتھ ساتھ پہرا دیا جائے۔ صرف ایک طرف تھوڑے سے حصے میں خندق نہیں تھی، میں اسی طرف تھا۔ دشمن نے ادھر سے آگے بڑھنے کی کوشش کی تھی اور لڑائی بھی ہوئی تھی، میں اس لڑائی میں شامل تھا۔ تم نے عرب کے ایک مشہور بہادر آدمی عمرو بن عبدو کا نام سنا ہوگا، وہ عبدو جس کے متعلق مشہور تھا کہ اس کی طاقت 500 گھوڑ سواروں کے برابر ہے؟ ہاں ابن داؤد، حبیب نے کہا، وہ واقعی بہت بہادر تھا۔ وہ اسی معرکے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ اس نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ اسلام کو مدینہ کے اندر ہی ختم کر دے گا، لیکن خود ختم ہو گیا۔ جی میں آتی ہے کہ اس وقت کی ایک بات سناؤں، لیکن میں تمہیں یہودیوں کی فریب کاریاں سنانا چاہتا ہوں۔ میں بتا رہا تھا کہ ایک طرف خندق نہیں تھی، اس لیے اس طرف سے ہی حملے کا خطرہ تھا۔ ہم اس طرف تیار موجود رہتے تھے۔ مدینہ میں ایک کشادہ مکان تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے ہم نے عورتوں اور بچوں کو اس مکان میں منتقل کر دیا تھا، یہ ان کی حفاظت کا انتظام تھا۔ وہیں ایک آدمی کو اس مکان کے ساتھ مشکوک حالت میں آہستہ آہستہ چلتے دیکھا گیا۔ اس کے ہاتھ میں برچی تھی، رات کا وقت تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی صفیہ رضی اللہ عنہا کو خبر ہوئی تو وہ ایک موٹا ڈنڈا لے کر باہر نکلی۔ اس آدمی پر انہوں نے عقب سے حملہ کیا اور سر پر ڈنڈے مار مار کر اسے ختم کر دیا۔ کون تھا وہ؟ بنت یامین نے پوچھا۔ وہ یہودی تھا، حبیب نے جواب دیا، بنو قریظہ کا آدمی تھا۔ عام خیال تو یہ تھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے جا رہا تھا، لیکن کچھ دنوں بعد ایک یہودی نے راز کی یہ بات بتائی تھی کہ یہ آدمی ایک بے حد خطرناک سازش کے تحت آیا تھا۔ وہ ان یہودیوں میں سے تھا جنہیں مدینہ سے نہیں نکالا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے مسلمانوں کے آگے غلامانہ انداز اختیار کر لیا تھا اور مسلمانوں کو ان پر اعتبار آ گیا تھا۔ سازش یہ تھی کہ یہودی اس مکان کے اندر چلا جائے گا جس میں ہماری عورتیں اور بچے تھے، اور یہ ان پر برچھیوں سے حملہ کر دے گا۔ عورتوں اور بچوں نے شور و غل مچانا تھا اور ان میں بھگدڑ بھی بپا ہونی تھی۔ ظاہر ہے ہم سب نے ادھر دوڑے جانا تھا۔ اس صورتحال میں قبیلہ قریش اور دیگر قبیلوں نے راستہ صاف دیکھ کر حملہ کر دینا تھا، لیکن یہ یہودی پہلے ہی مارا گیا اور دشمنوں کی سازش ناکام ہو گئی۔ تمام حملہ آور قبیلے مایوسی کے عالم میں واپس چلے گئے۔ قبیلہ قریش اور ان کے حامی قبیلے تو ہار مان گئے، لیکن یہودی شیطانیت کی علمبردار قوم ہے اور ہار نہ ماننا شیطان کی خصلت ہے۔ وہ بدی کو دل سے نکلنے نہیں دیتا۔ یہودیوں کے 3 سربراہ سلام بن ابی الحقیق، کنانہ بن ربیع اور حی بن اخطب مدینہ سے خیبر چلے گئے۔
جہاں مدینہ کے یہودی جا کر آباد ہوئے تھے۔ ان 3 یہودیوں نے ایک عرب قبیلے بنو سعد کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا۔ انہوں نے ایسے انداز اختیار کیے کہ بنو سعد ان کے جھانسے میں آ گئے اور مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ خندق کے معرکے کے 1 سال بعد کا واقعہ ہے۔ خیبر کی طرف سے آنے والے ایک تاجر نے مدینہ میں آ کر کسی سے ذکر کیا کہ خیبر میں بنو سعد مدینہ پر حملے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ اصول تھا کہ دشمن تمہارے خلاف تیاری کر رہا ہو تو اسے تیاری کی حالت میں اس کے گھر جا پکڑو، اپنے گھر بیٹھے اس کا انتظار نہ کرتے رہو۔